वेलकम टू आई न्यूज़ GKL। आज हमारे साथ गुंटाकल के एडिशनल खाजी सैयद अब्दुल सत्तार लतीफ़ी आने वाले रमज़ान के बारे में नमाज़ें और तरावी और किस तरीके से रमज़ान को ये साल अदा करना है ये बताने के लिए हमारे स्टूडियो में मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम खाजी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप और गुंटाकल अंजुमन इस्लामिया वाले इस साल ये लॉकडाउन को नज़र में रखते हुए किस तरीके से रमज़ान यानी कि तरावी नमाज़ें किस तरह से अदा करने के लिए गुंटाकल के अवाम को बताना चाहते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अंजुमन प्रेसिडेंट जनाब सैयद जाफ़र साहब और दो क़ाज़ियों को, गुंटाकल के तमाम अय्यमान दीन को और मस्जिद के मुतल्लियान दीन को हाज़िर होने की दावत दी गई थी। अल्हम्दुलिल्लाह, कल जुमा सब लोग हाज़िर हुए थे। इसमें बात गुफ्तगू हुई कि हुकूमत वालों ने इस बात को तय किया है कि लॉकडाउन पर हमें अमल करना ज़रूरी है, क्योंकि मामलात बहुत ख़तरनाक हैं। ये बीमारी जो फैल रही है, इसलिए हम भी इसका साथ देते हुए इस बात को तय किए हैं कि तमाम मसाजिदों में जिस तरीके से आजकल जो अब मस्जिदों में नहीं अपने घरों में नमाज़ें अदा करते हैं, उसी तरीके से नमाज़ें अदा करने के लिए वायदा किए हैं। और इसके साथ थे कौन कि उलमाए दीन भी थे और गुंटाकल के टू टाउन खाजी साहब भी हाजिर थे और उसके साथ DSP सैयद वली साहब भी हाजिर थे, उलमाए दीन भी हाजिर थे। इन तमाम इस बात को तय करते हुए कि अपने अपने घरों में नमाज अदा कर लें, तरावे पढ़ें। इसका तौर तरीक़ा समझाने के लिए कि फिर से तमाम लोगों को मालूमात करने के लिए बातचीत की गई है। अच्छा, किस तरीके से अदा करना चाहिए घरों में? घरों में ऐसे तो है कि नमाज तो रमज़ान का जब महीना मुबारक आता है तो तरावे हुफ़ाज़ इकराम को दूर दराज से बुलाए जाते हैं और नमाज़ों के लिए पूरी जमात कसीर जमात से शामिल होती है। इस गरज से शामिल होती है कि ताकि कुरान सुनने के लिए सारे लोग हाजिर होते हैं। लेकिन मायूस हो रही है कि इस साल तरावे भी नहीं होगी और कुरान भी नहीं सुनने होता। इसका क्या मामला है, इसे कैसा डिस्कशन करना चाहिए? इस बात पर गौर करने के बाद पता चला कि मसले मसाइल देखने के बाद मालूम हुआ कि जमात तो मस्जिद में नहीं हो सकती, अपने ही घरों में अपने बच्चों के साथ नमाज अदा कर लें तो बेहतर होगा। लेकिन तरीक़े का मैं आपको बताऊंगा कि यह तरीक़ा ऐसा है कि लोग मायूस हो रहे हैं किस बात से कि हम मस्जिद में जाने से रुक गए हैं और तरावी नहीं सुन सक रहे हैं। ये क्या मामला, कैसा वक्त आ गया है? लेकिन इस पर बहुत अफसोस कर रहे हैं। अफसोस बेशक ये अल्लाह तबारक व तआला हम पर एक बड़ा इम्तिहान रखा हुआ है कि मुसलमान दिन इस बार गौर करें कि अल्लाह तबारक व तआला हमसे खुश नहीं है, अल्लाह तबारक व तआला हमसे नाराज़ है, इसलिए बाइकाट कर रहा है। जाओ, तुम समझ लो कि अगर तुमको मैं खुश होता तो मसाजिदों में बुलवा लेता, लेकिन तुमसे नाखुश हूँ। फिर भी हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए बारी ताला, बेशक हम तो गुनहगार हैं, हमारी ख़ताओं को दरगुजर कर दे, हमको माफ़ कर दे, ऐसी बलाओं से हमारी हिफाजत कर दे। हम तमन्ना करते हैं बारी ताला, हम तौबा करते हैं, इंशाअल्लाह आगे चलकर नमाज़ों के पाबंदी होंगे और सही तरीके से शरीयत पर चलकर ज़िंदगी करने की आरज़ू कर रही हैं। ऐसी हालात यानी कि ये पोजीशन अब जो लॉकडाउन चल रहा है ये 2020 में, ऐसी हालत यानी कि ये मस्जिदें बंद रहना जी, मस्जिदों में नमाज़ें पढ़ना बंद होना जी, यानी कि घरों में अदा करना जी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कभी आई थी क्या? हाँ, ज़रूर आई थी। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जब ऐसी बलाएँ आते हैं तो ख़ुद अल्लाह के रसूल ने फरमाए हैं ऐसी वबा से ऐसा डरो जैसे शहर को डर कर भागते हो। इस तरीके से डर कर भागो और मिलजुल कर मत रहा करो, दूर दूर से काम कर लो, अपने अपना काम करते रहो, तौबा इस्तग़फ़ार कसरत से पढ़ते रहो। ऐसे तो इस दौर में हज़रत सहाबी रसूल जो हैं उबैदुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जिन्होंने ये तभी सिपाही सालार थे, वक्त के सिपाही सालार थे, ऐसी वबा आई जिसमें इंतकाल कर गए। लेकिन इंतकाल करने के बाद लोगों ने समझा ये अल्लाह तबारक व तआला ऐसी बुजुर्ग हस्ती को अल्लाह तबारक ऐसी वबा में क्यों मुब्तला किया? तो फरमाते हैं कि ऐसे नेक आदमी अगर ऐसी वबा में इंतकाल भी होते हैं तो उनको शहीद का दर्जा दिया जाता है। जी, अभी एक सवाल आपसे जी, अभी रमज़ान आने वाला है जी, ये रमज़ान में अभी देखो ये लॉकडाउन के वक्त
ये थोड़े लोग, ये कमेटी वाले हो, जो भी हो, ये तरकारी बांटना यानी कि अनाज देना गरीबों को, समझो सभी को, ये चल रहा है अभी कुछ लोग आइंदा, मैं समझता हूँ ये फितरे के पैसे निकाल कर ऐसा बांटना क्या जायज़ है क्या? बेशक, क्यों नहीं। ये रमज़ान तो ज़कात तो यही चीज़, ज़कात का नाम तो यही है कि गरीबों को मदद करने का। अल्लाह तबारक व तआला ज़कात का निज़ाम ऐसा बनाया हुआ है ताकि गरीब को पहचाने। अल्लाह ताला गरीब बनाने का मकसद यही है, मालदार बनाने का मकसद यही है। जब मालदार को माल देकर आजमाता है, गरीब को गरीबी से आजमाता है, तो गरीब को किस तरीके से मदद करने का जब रमज़ान मुबारक आता है तो जो कुछ कमाए हुए हैं इसमें से खा पी कर उसके साथ बची हुई रकम 1 साल तक अगर बचकर रही, जिसके पास 7.5 तोले सोना या उसके बराबर पैसे या 50 पर 2 तोले चांदी या उसके बराबर की रकम अगर तुम्हारे पास मौजूद है तो बेशक इसमें से साल गुजरने के बाद 100 रुपये को 2.5 रुपये के मुताबिक ज़कात देने का हुक्म है। ये ज़कात देने का मतलब ही यही है कि गरीबों को इमदाद करे। अब भी मामला ऐसा है कि ये ज़कात रमज़ान तक इंतज़ार करने की भी ज़रूरत नहीं, अभी रमज़ान नहीं आया है, उसके आगे भी अगर हमारी रकम ज़कात की रकम और गरीबों को इमदाद करें तो और बड़ा इसका लुत्फ़ मज़ा आएगा और इसका बड़ा फ़ायदा होगा। लेकिन खाजी साहब एक सवाल, जी, अभी मैं हूँ, समझो मेरे पास पैसा है, मैं फितरा देना चाहता हूँ, ज़कात देना चाहता हूँ, जी, लेकिन माहौल पहले जैसा नहीं, आम आदमियों को बुला कर देना ये माहौल तो अब नहीं है। मैं ये समझता हूँ कि मेरे एरिया में जो मेरे वार्ड में है, मेरे गली में है, समझो मैं सभी को या चावल हो या तरकारी हो तकसीम करना चाहता हूँ। उसमें आप जैसे लोग रहते हैं, यानी कि आप जैसे लोग भी रहते हैं, ले सकते हैं क्या वो लोग के पास ये पैसों से, ये फितरों के मैं जो निकाल कर मैं देना चाहता हूँ वो पैसों से मैं आम आदमियों को बांटना चाहता हूँ, ये जायज़ है क्या? आपने जो सवाल किया ये तो ज़कात की बात है। फितरे की बात तो ऐसी है, फितरा कब देना चाहिए? खुतबे को जाने से पहले, यानी ईद उल फितर की नमाज़ पढ़ने से जाने से पहले फितरा अदा करना है। अच्छा ठीक है, ज़कात के पैसे, ज़कात के पैसे ये पैसों से मैं दे सकता हूँ क्या सर? हाँ, अल्लाह ताला जिसे इस्तिताअत दिया है वो ले भी सकते हैं, नहीं ले भी सकते हैं। लेकिन उन लोगों को माल पता नहीं चलता ना, जो ये पैसों से देता हूँ बोल के, वो अल्लाह माफ़ करे जी, उसके नीचे के लेने वाला जो अल्लाह ताला दिया है वो कहता है कि औरों को बांट दो। और जायज़ है क्या? जायज़ तो नहीं है, लेकिन क्योंकि ये माल गरीबों के लिए है, गरीब यतीम मिस्किनों के लिए है, एक सादात के लिए और मालदार के जो इस्तिताअत रखता है वो भी ज़कात देने का ख़याल होता है, उनके लिए तो पैसा देना जायज़ नहीं। अगर नामालूम ले लें अल्लाह माफ़ करने वाला है। और आप जो मीटिंग चली है आपकी जी, अंजुमन वालों के साथ, 2 खाजियों के साथ जी, और उलमा इकराम जो आए हैं उनके साथ मीटिंग चली जी, अभी रमज़ान में, समझो ये सहरी हो, जी, ये इफ्तियारी हो, इसमें पब्लिक को बुला के इससे पहले दावत दे सकते थे। जी, अभी क्या आप क्या डिसीजन दे सकते हैं या बंद करना चाहिए? क्या हुकूमत के हम सर आंखों पर लेना चाहिए? हुकूमत तो बंद किया है क्योंकि 1 से 4 आदमी मिलना मना किया गया है, इसके बरखिलाफ़ करना ये सही नहीं है। बस अपने अपने मोहल्लों में अपने अपने घरों में देने के लिए इजाज़त दी है, लेकिन जमा करके लोगों को, क्योंकि ये ज़कात भी ऐसी चीज़ है कि दिखा कर देना नहीं है कि मैं ज़कात, आजकल मामला ऐसा है कि सब लोग देखने के लिए दिखा कर, ऐसा देगा नहीं। ज़कात का मामला उस पर फ़र्ज़ है क्योंकि ज़कात 5 इस्लाम के 5 फ़र्ज़ों में एक फ़र्ज़ है, जैसा कि कलिमा पढ़ना, नमाज को क़ायम करना, ज़कात देना, रोज़े रखना और हज करना, ये 5 फ़राइज़ हैं। लेकिन ये 5 फ़र्ज़ों में ज़कात भी एक फ़र्ज़ है, इसको दिखा कर देना नहीं है। अगर ज़कात नहीं देंगे गुनहगार बनता है, अल्लाह ताला उसकी पूछ होती है, उसका माल खुद सांप बनकर, बिच्छू बनकर उसे ढसेंगे। इसका देना फ़र्ज़ है, तो इसलिए दिखा कर देने की ज़रूरत नहीं। अपने अपने मोहल्ले में अपने रिश्तेदार, सबसे पहले कौन अपने रिश्तेदार हैं उसका घर का माहौल देखकर सबसे पहले आप रिश्तेदारों को देना ज़रूरी है, उसके बाद अपने मोहल्ले वालों के लिए, उसके बाद गरीबों के, यतीमों के, जो कुछ है जानबूझकर, और सब कुछ रहने के बाद और बची हुई रकम। मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि जहाँ तक हो सके आजकल लोग ज़्यादा से ज़्यादा ये ज़कात का माल किसे दे रहे हैं? मदरसों को दे रहे हैं। लेकिन मेरी गुजारिश है कि मदरसों में सादात भी पढ़ते हैं, साहूकार के बच्चे, मालदार के पैसे बच्चे पढ़ते हैं, इसलिए ज़कात से बेहतर है क्योंकि हमने 100 में सिर्फ 2.5 रुपये देते हैं ज़कात, बाकी के 90 पर 7 रुपये 50 पैसे हमारे पास मौजूद है। अगर उस 100 90 पर 7 रुपये 50 पैसे में से अगर
مدرسوں کو دے اور اچھی بات ہوگی، کیونکہ اپنی زبان میں تاثیر لانے کے لیے عقل حلال ضروری ہے۔ تو ان بچوں کے لیے اپنے مال زکوٰۃ اگر کوئی نہیں لینے والا ہے تو مدرسے مجبور دیتے ہیں، لیکن جب اپنے غریب اپنے محلے میں اپنے رشتہ دار میں اگر غریب ہے، سب سے پہلے ان کا خیال کرتے ہوئے اس کے بعد مدرسوں کا بھی خیال کریں تو نوازش ہوگی اس کے لیے۔ اور ایک بات ہے، اور ایک سوال آپ سے ہے، یہ نماز تراویح جی کس طرح سے اس سال ادا کرنا چاہیے گھروں میں؟ دیکھیے حضرت، اس کا مسئلہ ایسا ہے، تراویح جماعت سے پڑھتے ہیں، جی یہ تراویح، لیکن جماعت کفایہ ہے۔ کفایہ کا مطلب یہ ہے اگر چند لوگ کہیں پڑھ لے، ایک دو آدمی مل کر پڑھ لے تو اس کا ادا ہو جائے گا، سارے لوگ پڑھنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ اسے کفایہ کہتے ہیں۔ کفایہ کا مطلب ہے کہیں ایک تین چار آدمی مل کر پڑھ لے، سب کے ذمہ ہٹ جائے گی، جیسا کہ فرض الکفایہ ہے۔ فرض الکفایہ مرنے کے بعد اگر ایک بھی کوئی نماز نہیں پڑھا، میت کو ایسے ہی دفنا دے تو پورے گاؤں والے گنہگار ہوتے ہیں، جتنے لوگ اس کی میت کی سنے ہیں یہ سارے گنہگار ہو جائیں گے۔ اس لیے ان کے لیے اگر ایک آدمی بھی کھڑ کر اس کے فرض الکفایہ ادا کر دے اس کا کفایہ ادا ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے یہ جماعت بھی، یعنی سنت التراویح جو ہے نا، یہ جس کی جماعت بھی چند آدمی کہیں ایک مقام پر گاؤں میں یہ چند تین چار آدمی مل کر اس کا جماعت ادا کریں تو سب کے ذمہ ہٹ جائے گی۔ اور یہ تاخرات ان کی، اور آپ ایک دو اردو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو سنت التراویح ہے آج کل معقول دیکھا جاتا ہے صرف مردوں پر یہ سنت موقدہ ہے۔ سنت جو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ 20 رکعتیں جو رمضان میں پڑھی جاتی ہے، یہ سنت موقدہ صرف مردوں پر نہیں، عورتوں بھی، عورتوں پر بھی کیا ہے، اس کے لیے کیا ہے، سنت موقدہ۔ موقدہ اس کو کہتے ہیں اللہ کے رسول کبھی ترک نہیں کیے، اگر پڑھنا لازم ہے، اگر نہیں پڑھیں گے تو گنہگار ہو جائیں گے۔ سنت موقدہ، غیر موقدہ کبھی سرکار پڑھے ہی کبھی نہیں پڑھے ہی، لیکن موقدہ جب کہا جاتا ہے تو ہر ایک کے اوپر لازم ہے کہ یہ ضرور سے ادا کرنے کی کوشش کرے۔ سنت موقدہ عورتوں کے لیے اپنے اپنے گھروں میں 20 رکعت ہے۔ اس نماز میں کیا، نماز فرض کے بعد سنت پڑھتے ہیں، سنت کے بعد واجب تو رکاتے ہیں، 20 رکعت پڑھنے کے بعد واجب بھی پڑھتے ہیں۔ اس طریقے سے اپنے گھروں میں پڑھ لیں، انشاءاللہ مساجدوں میں اس کا انتظام ایک دو آدمی مل کر جماعت سے ادا کریں گے۔ گھر میں اپنے باپ بچہ اگر مل کر بھی جماعت کے ساتھ بھی اگر آئیں تو جماعت کے ساتھ بھی ادا کر سکتے ہیں۔ لیکن ایک ہمارے لیے محسوس ہو رہا ہے کہ قرآن سنتے تھے، قرآن سنتے تھے لیکن سننے سے مجبور ہو گئے ہیں، لیکن ڈرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ اللہ کی جانب سے یہ وبا آئی ہوئی ہے، اللہ کی ناراضگی سے آئی ہے، اسے ہمیں راضی کرنا ہے۔ تو راضی کرنا ہے تو کیا کرنا ہے، اپنے گھروں میں نمازیں پڑھو، اپنے گھروں میں اپنے بچوں کے ساتھ اپنی بیوی کے ساتھ مل کر اس نماز کو ادا کریں، اور اس کے ساتھ قرآن ہی پڑھنا ہے، قرآن تو پوری پڑھنا ہے، لیکن جب قرآن پورا پڑھنا نہیں آتا، سننا تو آتا ہے الحمدللہ، لیکن کیا کرے، جب سنت التراویح جو ہے اس کو علم ترا سے لے کر 10 سورے آتے ہیں، علم ترا سے لیلا فکریشن، رایت الذی، اس کے بعد انا اعطینا کل کوثر، قل یا ایھا الکافرون، تبت یدا ابی لہب اذا جاء نصر اللہ، اس کے بعد تبت یدا، قل هو اللہ، قل الفلق، قل بالناس، یہ 10 سورے ہیں، 10 رکعتوں میں پڑھ کر بھی ادا کر سکتے ہیں۔ اگر یہ بھی نہیں آیا تو سمجھو کہ مجھے تراویح 10 بھی نہیں آتے، کیسے پڑھنا، اس کی فکر ہونے کی ضرورت نہیں، جو تمہیں سورے آتے ہیں 20 رکعت پڑھنا ضروری ہے۔ اب 20 رکعت کسی قل اللہ سے صحیح، قل یا الکافرون یا نہیں آتا، قل ہی آتا ہے تو 2 رکعتوں میں قل اللہ پڑھ کے بھی یہ 20 رکعتیں پڑھنا، لیکن 20 رکعتیں پڑھنا تم پر کیا ہے، سنت التراویح، اور اس کے بعد کیا ہے اس کا نمازیں پڑھنا سنت موقدہ ہے، یعنی موقدہ کا مطلب کمپلسری پڑھنا ہے، پڑھ کر نوازش ہوگی۔ اور یہ لیلۃ القدر، یہ راتوں کی کیا؟ لیلۃ القدر تو رات بھر جگنا ہے، جس طریقے سے ہم پڑھتے ہیں گھر میں، رات بھر جگو، پڑھو، ذکر کرو، اگر قرآن پڑھنے نہیں آتا گھر میں کوئی پڑھو، 10 رکعت، جیسا کہ 30 پارے ہیں، 30 پارے ہیں، 30 پاروں کے قرآن میں 6660 پر 6 آیتیں ہیں۔ قرآن میں کتنے آیتیں ہیں، آیت کا مطلب سینٹنس، 6660 پر کمی بیشی الگ روایتوں سے ہے کہ اتنے سارے آیتیں ہیں کہ پورے مکمل 30 دن میں ہر روز 20 رکعت کے حساب سے 600 رکعت ہوتے ہیں۔
مہینے میں 600 رکعت ہوتے ہیں، یہ پورے رمضان کے مہینے میں 600 رکعت ہوتی ہیں۔ اس انداز سے اگر ایک ایک میں 10 اگر سورے بھی لگاتے جائیں گے انشاءاللہ 6,000 اس کے قرآن پڑھ کر اور سنتے ہوئے بھی اگر پڑھیں گے تو انشاءاللہ قرآن نماز پڑھنے کے برابر ہوتا ہے اور سننے کے برابر ہوتا ہے۔ بیٹھ کر بھی سن سکتے ہیں۔ قرآن جب پڑھ رہے ہیں سو کسی کو نہیں آتا، اپنی بیوی کو آتا ہے یا بچے کو آتا ہے، تو ایسی صورت میں جو بھی پڑھے ہر روز ایک پارہ سنتے رہیں گے انشاءاللہ، کیونکہ اس ماہ مبارک میں یہ قرآن کا پڑھنا 70 قرآن پڑھنے کا ثواب ہے، ایک حروف پڑھنا 70 کا ثواب ہے۔ تو اسی وجہ میں قرآن میں کیا ہے، جب گھر میں کوئی ایک پڑھتا رہے تو سننے رہے انشاءاللہ سب سننے کے برابر ہوتا ہے۔ جی، اور ابھی یہ دیکھیے اب یہ لاک ڈاؤن کا وقت ہے، جی، گھروں میں عورتیں، یہ بچے اور ایج پرسنس سبھی کو بہت فرصت ہے، جی، یعنی کہ ایسا موقع کبھی بھی نہیں ملا مسلمانوں کو۔ جی، رمضان بھی آنے والا ہے، کس طریقے سے موقع کا فائدہ اٹھائے جی، بتا سکتے؟ یہ بہت بڑا احسان ہے، لیکن یہ اللہ تعالیٰ انسانوں کے لیے جگنے کا وقت دیا ہوا ہے۔ جی، اب آج کل ماحول تو اللہ معاف کرے کہ ہر جگہ دیکھا جاتا ہے، مسلمان بھائیوں کو توفیق دینی چاہیے کہ لاک ڈاؤن جو بنایا گیا ہے یہ کس لیے بنایا گیا، اگر اس پر فکر کہیں گے تو پتہ چلتا ہے، لیکن ہمیں فکر سے دور ہیں کہ آج کل اللہ جوان کو سمجھ دینا چاہیے کہ ایسا وقت گزارتے ہیں، کیرم بورڈ کھیلنا یا باتیں سے گفتگو کرنا یا ٹی وی بیٹھتے ہوئے دیکھنا، ٹائم پاس کر رہے ہیں۔ اگر ٹائم پاس کرنے کے بجائے اگر اس ماہ مبارک میں اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمان دین کے لیے ایک ایسی گفٹ دیا ہوا ہے کہ تم ایک نیکی کرو 70 نیکیاں لو، ایک حروف پڑھو قرآن کا تم 70 حروف پڑھنے کا ثواب، یہ قرآن پڑھو 70 قرآن پڑھنے کا ثواب دیا گیا ہے۔ ایسے ماحول میں پھر بھی ہم ایسا موقع دیا ہے کہ ایسے موقع میں ذکر و اذکار سے، اللہ کی یاد سے، نمازوں سے اور قرآن کی تلاوت سے اگر ہم وقت گزاریں گے، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ جو گئی ہوئی نمازوں کا بھی ہمیں اس پہ پر کرے گا اور ہمارے اعمال میں نیکیاں ہی نیکیاں لکھے گا۔ یہ لاک ڈاؤن آئندہ یعنی کہ بڑھے گا یا نہیں معلوم نہیں، لیکن پھر بھی ایک بات، عید کے دن کس طریقے سے مسلمانوں نے اس دن یہ کرنا پڑے گا؟ عید میں آپ کو بھی بتا چکا ہوں کہ فرض الکفایہ بھی کیا ہے، فرض الکفایہ بھی کفایہ کا مطلب اگر ایک بھی ادا کریں تو سب کی نماز ادا ہو جائے گی، اگر ایک بھی نہیں پڑھا سب گنہگار ہو جائیں گے۔ اسی طریقے سے اور یہ تراویح کی جماعت بھی کفایہ ہے، یہ رکن الدین سے مسئلہ ہے۔ رکن الدین صحیح بخاری سے جس کا در مختار سے جس کا مسئلہ ہے کہ ایک بھی اگر ادا کریں تو سب ذمہ ہٹ جائے گی۔ اور عید الفطر، عید کی نماز بھی اتنی ہے، عید کی نماز بھی چند لوگ مل کر اگر عید کی نماز پڑھ لیں تو سب کا حرد، وہ بھی کفایہ ہے، عید کی نماز بھی کفایہ ہے۔ اسے بھی صرف چند آدمی مل کر نماز ادا کر لیں، جس طریقے سے 1-2 آدمی نماز پڑھتے ہیں، عیدگاہ جا کر 1-2 آدمی یا 3-4 آدمی کے ساتھ اگر ادا کریں سب کی ذمہ ہٹ جائے گی، یہ بھی کفایہ ہے۔ اور یہ جو رمضان میں غریبوں کو مدد کرنا، جی، میرے خیال سے یہ وقت پورا بند ہو چکا ہے، جی، کیونکہ کوئی بھی باہر آنے کا موقع تو نہیں ہے۔ لاک ڈاؤن ختم ہو جائے گا دوسرے دن صبح 6 بجے، جی، یعنی کہ آج 11 بجے سے دوسرے دن صبح 6 بجے تک لاک ڈاؤن ختم ہو جائے گا۔ یہ کس طریقے سے یہ کچھ دینا چاہتے ہیں لوگ، کیسا مدد کر سکتے ہیں؟ ابھی مسجد ہو تو بند ہے، پورا ایک دم بند ہے۔ جی، میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ سب سے پہلے جب دینے کا ہم کو دینا تو آپ پر ذمہ ہے، دینا ضروری ہے، تو ایسی صورت میں ایک لسٹ لکھ لیں، پورے کے پورے اپنے رشتہ داروں کی پہلی لسٹ تیار کریں، اس کے بعد اپنے محلے کی لسٹ تیار کریں، اور اس کے بعد غریب یتیم کی لسٹ تیار کریں، اپنا جتنا رقم دینا ہے، کس کو کتنا دینا ہے، اس طریقے سے تو لسٹ بنا کر ہم یہ زکوٰۃ تو اب سے ہی دے سکتے ہیں۔ رمضان ہی کے روز دینے کا نام نہیں ہے، جب تمہارے پاس اکٹھا سال کا فیڈ ہو جاتی ہے تو رمضان میں دے، لوگ یوں سمجھتے ہیں کہ رمضان میں دینے سے یہ کو 70 ملے گا، اس غرض سے رمضان کا انتظار کرتے ہیں۔ رمضان کی انتظار بھی کیونکہ اگلے سال ہماری زندگی رہے یا نہ رہے، اس لیے جب زکوٰۃ جب آ گیا وقت، ہمارا زکوٰۃ کا سال آ گیا تو اس کو فوراً ادا کر دینا چاہیے، اس غرض سے نہیں رکھنا چاہیے کہ رمضان میں یہ کچھ 70 ملے گا، لیکن ایسا نہیں۔ جب ہمارے پاس زکوٰۃ، یہ سب میرے پاس 10,000 تھے بچ کر ہیں، اس 10,000 کے میں زکوٰۃ دینا ہے، تو ایسی زکوٰۃ دینے کے لیے رمضان تک انتظار کرنے کی ضرورت نہیں، موت کس کی آتی ہے نہیں معلوم، اس لیے بہتر ہے جب زکوٰۃ کا سال ہو گیا فوراً اپنے غریبوں کو، اپنے رشتہ دار، سب سے پہلے اپنے رشتہ داروں کا خیال کریں، اپنے رشتہ داروں کو دینے کے بعد ہی اپنے محلے کا، پڑوس کا،
اس کے بعد غریبوں کا، یتیموں کا، مسکینوں کا، یہ سارے خاتوں کا خیال کرتے ہوئے جو وقت دیا گیا ہے اس وقت میں اگر ہو سکے تمہارے گھر میں جتنے لوگ ہیں، بیٹا ہے، تم ہے، نکل پڑھ کے اپنے اپنے رقم ادا کرنے کی کوشش کرو۔ اور یہ جو کرونا ہے جی، اس سے بچنے کے لیے یا اس کے اثرات کم ہونے کے لیے کچھ آیت ہے کیا؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اب یہ وبا آئی ہوئی ہے، اسے دور کرنے کے لیے اے اللہ تو پاک ہے، ہم ناپاک ہیں، ہمیں تو پاکی سے کر رہے، ہم کو پاک کر دے، یہ بھی کر سکتے ہیں۔ اور اس پر بہت سے ذکر اذکار ہیں جس کے لیے جو بھی اگر کچھ بھی نہیں آتا، ذکر بھی نہیں آتا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و خطیۃ واتوب الیہ، یعنی اللہ میں توبہ کرتا ہوں جان کر یا نہ جان کر، جو بھی گناہ کیا ہوں تو معاف کر، تو نے معاف کرے تو ہمیں کون معاف کرے گا۔ اس طریقے سے استغفار بھی پڑھ سکتے ہیں، استغفار کا ذکر بھی کثرت کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ اور آپ گھنٹاگل کے مسلمانوں کو انجمن کمیٹی اور آپ اور خاجی ٹوٹن خاجی صاحب ہے، یہ ابھی کیا کچھ کہنا چاہتے ہیں کیا؟ اب تو صرف اس بات چیت کی گئی ہے، انشاءاللہ رمضان تک پھر ایک میٹنگ رکھا جائے گا، اس پہ کیا کرنا ہے۔ لیکن چند علماء دین تو کہا گیا کہ بہتر ہے کہ جو انتظار کرنے کی ضرورت نہیں، اپنے زکوٰۃ فوراً ادا کرنے کی کوشش کرو، جی، کیونکہ رمضان تک انتظار کرنے کی ضرورت نہیں۔ جس کے پاس زکوٰۃ دینا ہے، یہ زکوٰۃ مدرسوں کو صحیح یا اپنے رشتہ دار، اب تو ضرورت ہے مدرسوں سے زیادہ غریبوں کی ضرورت ہے، غریبوں کو ڈھونڈ کر دینا بہتر ہے۔ کیا معلوم ہے کہ پوچھ نہیں سکتے، ایسے غریب ہیں ہمارے اب ہندوستان میں، اللہ کا احسان ہے کہ ہم تو حربی ملک ہیں۔ ہندوستان ایک ایسا ملک ہے کہ غیر قوم حکومت چلا رہی ہے، پھر بھی ہم کو آزادی سے زندگی کر رہے ہیں۔ ایسے آزادی زندگی میں ہم مد نظر رکھتے ہوئے کہ سب سے پہلے غریبوں کا خیال کر کے ان کو جہاں تک ہو سکے سب سے پہلے رمضان کا انتظار نہ کرے، ان کو مدد کرنے کی کوشش کرے۔